अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शजिया नियाजी। सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। गुज़श्ता रोज पाकिस्तान भारत के खिलाफ T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को रवायती हरीफ के खिलाफ एक और जिल्लत अमीज शिकस्त का सामना करना पड़ा। क्रिकेट मुबस्सरीन के ख्याल में पाक भारत मैच में दोनों टीमों पर दबाव होता है और फील्ड में जो टीम इसा पर काबू पाने के बाद कामयाब रहती है वो मैच अपने नाम कर लेती है। लेकिन हमेशा ऐसा क्यों होता है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम के एसाब भारत के खिलाफ खेलते हुए जवाब दे जाते हैं? ऐसी क्या वजह है कि पाकिस्तानी क्रिकेट टीम वर्ल्ड कप मुकाबलों में भारत के खिलाफ खेलते हुए एक अनजाने खौफ का शिकार रहती है, जिसकी वजह से 120 रन का मामूली हदफ भी शाहीनों के लिए एक पहाड़ बन जाता है। भारत और अमेरिका से शिकस्त के बाद कौमी क्रिकेट टीम का राउंड 8 में रसाई तक का सफर भी अगर मगर का शिकार हो चुका है। 2 शिकस्तों के बाद क्या कौमी क्रिकेट टीम का T20 वर्ल्ड कप में सफर तमाम हो गया है? क्या कौमी क्रिकेट टीम नाकिस कप्तानी की वजह से अमेरिका जैसी नो मूव्स टीम से हारी और भारत के खिलाफ एक मामूली हदफ न हासिल कर सकी? क्या कौमी क्रिकेट टीम ग्रुपिंग का शिकार है? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है कौमी क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान अजहर अली। सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। ये बताइए, भारत के खिलाफ 120 रन का मामूली हदफ क्यों नहीं हासिल किया जा सका? क्या न्यूयॉर्क की पिच ही ऐसी थी या पाकिस्तान क्रिकेट टीम की बैटिंग लाइनअप भारतीय बॉलिंग का दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकी? आप हार की वजह किसको समझते हैं? देखिए, जो सबसे ज़्यादा दुख इस दोनों मैचेस का भी, ना सिर्फ इंडिया वाले मैच का बल्कि अगर आप देखें यूएसए वाले मैच का भी, ये कि दोनों में आपके जीत की पोजीशन आ चुकी थी, आपके हाथ में था रिजल्ट। एक होता है ना कि यार कि आप गेम में आए ही नहीं, स्टार्ट ही आपका बहुत बुरा था। अब हर लिहाज से आपके हाथ में गेम हो और आप अपनी गलतियों की वजह से वो मैच हार जाएं तो फिर बहुत ज़्यादा अफसोस होता है। और आई थिंक कि पहला मैच भी हो और कल का मैच भी हो, दोनों मैचेस में आपके हाथ में थी गेम और आपने उसको जाने दिया। और आई फील कि बहुत जिसको कहते हैं ना स्कूल बॉय मिस्टेक्स नजर आई यूएसए वाले मैच में, और बड़ी बेसिक अजीब सा एक जो कल था कि जिसे ना ज़रूरत नहीं थी कोई इतना ज़्यादा अपने आप को होल्ड करने की। विकेट्स भी हाथ में थी और आपने ज़बरदस्ती अपने ऊपर प्रेशर डाल लिया। और आई थिंक कि 6 का रन रेट आपको चाहिए, रन बॉल आपको चाहिए, और आपने उस रन रेट को उठा के 9-10 पे और आखिरी ओवर में 18 रन छोड़ दिए। तो आई थिंक कि आपको पता है इस पिच पे आप 9 रन या 8 रन पे एवरेज जाने देंगे तो आपके लिए बाउंड्री लगाना मुश्किल है इस पिच पे, और आउटफील्ड भी स्लो है। तो आई थिंक कि वो बहुत एक जो पीरियड 10 ओवर तक पाकिस्तान का चेस बिल्कुल ठीक जा रहा था, और उसके बाद जब 10 से 15 ओवर में आपने कोलैप्स होना शुरू किया है, रन रेट बढ़ना शुरू हुआ है, और बैड शॉट सिलेक्शन, बैड डिसीजन मेकिंग, वो इस हार का जो है सबब बनी। अदरवाइज जब रन बॉल चाहिए होता है तो आप ये जितनी मर्जी अगर कोई प्लानिंग, मतलब कोई खास प्लानिंग नजर नहीं आती? आप जाते हो ग्राउंड में ना, मेंटली प्रिपेयर्ड होते हो कि आप पूरी प्लानिंग के साथ जाते हो, वो कोई प्लानिंग नजर नहीं आ रही थी? एक आपको लगता है ब्रेनलेस कैपिटेंसी थी जो डिसीजंस लिए गए वहां पर, या यू थिंक और भी फैक्टर्स थे? जैसे पिच का एक बहुत बड़ा फैक्टर था, वो उसे ट्रिब्यूट किया। पिच का फैक्टर तो पहले से पता था ना, पिच अच्छा नहीं है। ये कोई इंडियन टीम के लिए भी वही पिच था, हमारे लिए भी वही था। टॉस भी हमने जीत लिया, हर चीज़ हमारी फेवर में चली, वेदर भी हमारी फेवर में था, क्योंकि हमारी फास्ट बॉलिंग के लिए वो जो क्लाउडी कंडीशन थे वो बहुत काम दे गए स्टार्ट में। तो आई फील कि हर चीज़ आपकी फेवर में थी। प्लानिंग भी आई एम श्योर की होगी, बात आ जाती है एग्जीक्यूशन के ऊपर। आप हर चीज़ कप्तानी पे नहीं डाल सकते, ना पहले मैच में डाल सकते हैं ना इस मैच में डाल सकते हैं। हर प्लेयर का जो अगर आप देख लें, इमाद वसीम खेल रहे थे आखिर में, इफ्तिखार खेल रहे थे, या रिजवान खेल रहे थे, या इफ्तिखार, ये इन लोगों ने वहाँ पे जो डिसीजन थे वो अगर बेहतर करते तो आई एम श्योर कि वो प्लानिंग आपको अच्छी नज़र आती। आप ये देखें, इंडियंस ने भी तो बहुत बड़ा ब्लंडर किया जब वो बहुत अच्छा स्टार्ट लेने के बाद 83 पे उनके आई थिंक 3 विकेट थे और आई थिंक 12 ओवरों में, तो वहाँ से वो कोलैप्स हो गए, 120 पे आउट हो गए, 19 वो ओवर भी पूरे नहीं खेल सके अपने। तो वहाँ उन्होंने भी गलत डिसीजन मेकिंग की है। लेकिन हमारे तो हाथ में आ गया, हमने तो सिर्फ 120 चेज़ करने थे। अगर 120 चेज़ करते हुए भी आप मिस्टेक्स करते हैं तो इट मीन्स कि हमारी गेम अवेयरनेस के अंदर और डिसीजन मेकिंग के अंदर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मोहम्मद रिजवान पर भी तनकीद की जा रही थी और कहा जा रहा था कि वो स्लो खेलते रहे और जब जरूरत थी तो वो आउट होकर बाहर चले गए, जबकि रिजवान के मुकाबले में अगर आप पॉइंट देखें वो अच्छी इनिंग्स उन्होंने खेली है। रिजवान की कल की इनिंग्स को आप पाकिस्तान की शिकस्त का कुड बी द वन फैक्टर? देखिए, रिजवान ऑब्वियसली स्ट्राइक रेट उनका देखें तो अच्छा नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन वो सेट हो चुके थे, वो पिच पे खेल रहे थे काफ़ी देर से, और उनको पिच की
باؤنس کا جیسا بھی کھیل رہی تھی اس کا آئیڈیا تھا. اب ان کی ذمہ داری بنتی تھی جب آپ اتنے بال کھیل جاتے ہیں تو پھر آپ کا یہ کام ہوتا ہے کہ پھر گیم کو فنش کریں. ادروائز پھر یہی ہوتا ہے کہ پھر نئے پلیئر آنے والے پہ بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے. تو آئی تھنک رضوان نے اگر چانس لینا ہی تھا تو بمراہ کے علاوہ کسی اور بالر کے لیے. بمراہ ان کا بیسٹ بالر ہے, وہ ہمیشہ اس پہ ریلائی کرتے ہیں کہ وہ گیم میں کم بیک کرائے گا. اسی کے اگینسٹ آپ نے ایک شاٹ ایسی مارنے کی کوشش کی جو اس پچ پہ ذرا مشکل تھی. تو آئی تھنک کہ رضوان کی اننگ یس ہم کرٹیسائز کر سکتے ہیں کہ اس کی اپروچ ہو سکتی ہے, سلو ہو سکتی ہے, لیکن ایٹ دیٹ ٹائم اس کا تھرو آؤٹ دا اننگس کھیلنا بہت ضروری تھا, کیونکہ اگر وہ کھیلتے تو ان کے اراؤنڈ جو بھی پلیئر تھے وہ زیادہ بہتر طریقے سے رسک بھی لے سکتے تھے. ان کے آؤٹ ہونے کے بعد کیا ہوا کہ سب کے اندر پینک مچ گیا, اور آئی تھنک کہ سب جو ہیں وہ ان کی پھر جو ٹیسٹ ہو گئی ہماری مڈل لائن بیٹنگ بیسکلی وہ دے کوڈنٹ اسٹینڈ نا, مطلب ہم اس پہ ریلائی نہیں کر پائے. یہ ایک بہت بڑا فیکٹر تھا کہ بڑے انسکسیسفل رہے ہیں. سائم ایوب کی جگہ بنتی تھی کل ٹیم میں. دیکھیں میں نے اپنے جتنے ہمارے شوز ہوئے تھے اس میں ہم یہی بولا تھا کہ سائم ایوب کو آپ کو شاداب کی جگہ کھلانا چاہیے, کیونکہ شاداب یس یو ایس اے کے اگینسٹ انہوں نے 40 رن کھیلی, لیکن جب وہ جو ان کا مین رول ہے بالنگ کا وہ ابھی تک وہ پچھلے کتنے دیر ہو گئی, آئی تھنک 1.5 سال ہو گیا وہ اپنی بال پرفارم نہیں کر پا رہے. لاسٹ 9 میچز میں T20 کے ان کی 3 وکٹیں ہیں صرف, نہ وہ پریشر کریٹ کر پا رہے ہیں. بیٹنگ میں ہیئر اینڈ دیئر پرفارمنس آ رہی ہے, لیکن اس سے بہتر ہے کہ آپ پیور بیٹسمین کھلائیں. اور جب آپ اس طرح کی پچ پہ کھیلنے جاتے ہیں تو آپ کو پراپر بیٹرز کی ضرورت پڑتی ہے. آپ کی جو انڈیا کی بیٹنگ دیکھ لیں, انہوں نے 9 نمبر تک بیٹنگ کھلائی تھی, اسی لیے کہ ان کو پتا تھا کہ یہ پچ مشکل ہے. انہوں نے اکثر پٹیل کو اوپر بھی اسی لیے بھیجا تھا کہ وہ اپنی بیٹنگ کو پرلونگ کرنا چاہ رہے تھے. اور ہم نے اس بارے میں سوچا ہی نہیں کہ اگر عماد وسیم آ گیا ہمارے پاس ایکسٹرا اسپنر, اس کے بعد افتخار بھی ہیں, سائم ایوب بھی بالنگ کر سکتے ہیں, تو اگر ضرورت پڑی اسپنر کی تو ہمارے پاس 3 آپشن پھر بھی موجود ہوں گے. تو اس لیے بہتر یہ تھا بے شک مڈل آرڈر میں یا اوپن پہ سائم ایوب کو کھلاتے. اور اس پچ پہ سم ٹائم آپ کو رسک لینے پڑتے ہیں, اور سائم ایوب اور فخر زمان سے آپ یہ رسک لے سکتے تھے کہ لو سکورنگ گیم کے اوپر آپ ایسے بیٹسمین بھیجیں جو 25-30 جیسے اکثر پٹیل نے کیے, 25-30 ہی کیا, لیکن بڑا امپیکٹفل ثابت ہوئے ہیں. اچھا اظہر, اس طرح کے بڑے ٹاکروں میں اگر اس طرح کی بری شکست ہو تو پھر بہت سارے کلیمز آتے ہیں, پھر بہت سی شکایات آ جاتی ہیں, بہت سی تنقید کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ابھی آپ ریسنٹلی دیکھیں قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان سلیم ملک ابھی وہ کہتے ہیں کہ عماد وسیم نے جان بوجھ کر ڈاٹ بالز کھیلی. آپ نے بھی کل میچ دیکھا, آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا واقعی عماد وسیم نے جان بوجھ کر ڈاٹ بالز کھیلی یا سلیم ملک کا الزام بے بنیاد ہے؟ دیکھیں جب آپ ٹی وی پہ بیٹھ کے ایسی بات کرتے ہیں نا تو آپ کے پاس اس کا پروف ہونا چاہیے, ورنہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ میں کسی کے بارے میں بھی کہہ دوں تو لوگ مس لیڈ ہوں اس سے. تو آئی تھنک کہ ایسی باتیں اگر کرنی ہوتی ہیں تو اس کا پروف آپ کے پاس ہونا چاہیے. بڑا اچھا لگتا ہے ٹی وی پہ بات سننے کو, بڑی اچھی لگتی ہیں یہ, بٹ آئی فیل کہ آئی نو آئی ریسپیکٹ سلیم بھائی, بہت بڑا نام ہے پاکستان کرکٹ کا, لیکن آئی تھنک کہ ٹی وی کے اوپر صرف فار دا سیک آف بات کر دینا کہ یار کسی نے جان کے کھیلنی ہے, تو وہ اس کے لیے آپ کے پاس پروف ہونا چاہیے اس کا. اچھا قومی کرکٹ ٹیم کی اس ناقص کارکردگی, امریکہ جیسی ٹیم سے بھی آپ شکست کھا جاؤ, پھر 120 رنز کے معمولی ہدف تک بھی نہ پہنچ پانا, اس سب میں کیپٹن کا ایک رول, بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے. تو آپ بابر اعظم کی کارکردگی کو اور اس ناقص کارکردگی میں تو کہنا چاہوں گی, آپ کسے ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ آپ بھی کپتان رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں بطور کپتان ان سے میچ میں کہیں غلطیاں ہوئی ہیں؟ دیکھیں کل کے میچ میں آئی ڈونٹ سی اینی تھنگ کہ پرٹیکولر اپارٹ فرام مے بی اوور کریٹیکل ہوں تو سائم ایوب کا میں اس لیے سمجھتا تھا کنڈیشنز کو دیکھتے ہوئے کہ ان کا رسک لیا جا سکتا تھا, لیکن اس کے علاوہ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی کپتانی میں بہت زیادہ فلاز نظر آئے ہیں. آئی فیل کہ بڑا اچھا کم بیک کیا پاکستان نے, 50 رنز کنسیڈ پاور پلے میں کرنے کے باوجود جو ہے ٹیم نے کم بیک کر لیا. کہ ہم پریشر لے لیتے ہیں کیونکہ جب بھی یہ انڈیا کی بات آتی ہے تو کپتانی کی بات کی تھی, تو میں نارملی یہ سمجھتا ہوں کہ بابر کو جس طریقے سے کپتانی امپروو کرنی چاہیے تھی اوور دا پیریڈ آف ٹائم, جتنی دیر اس نے کپتانی کی ہے پاکستان کی, اتنی دیر کسی بھی کپتان کو پاکستان میں ریسنٹ پاس میں نہیں ملی. آئی تھنک یہ 3 یا 4 ورلڈ کپ ہے ان کا جس میں وہ کپتانی کر رہے ہیں, اتنے ورلڈ کپ کسی کو نہیں ملے کپتانی کرنے کے لیے. تو آئی فیل کہ اس کی امپروومنٹ ڈیسیژن میکنگ میں جیسی آنی چاہیے تھی ویسی نہیں آئی. آئی فیل کہ اس ورلڈ کپ جیسا بھی یہ فنش ہوتا ہوپفلی پاکستان آگے کوالیفائی کرے یا نہ کرے, آئی فیل کہ بابر کو ایٹ دس مومنٹ کپتانی سے اگر مگر کافی اگر مگر پہ آ گئی, لیکن آئی فیل کہ بابر کو کپتانی سے سائڈ پہ ہو کے اپنی بیٹنگ پہ فوکس کرنا چاہیے. ایک اور بہت امپورٹنٹ بات کہ شاہین شاہ افریدی کو پہلے کپتانی سے ہٹایا, پھر بابر اعظم کو دوبارہ کپتان بنا دیا گیا. سو یو ڈونٹ یو تھنک کہ ایک گروپنگ بن گئی, کوئی دراڑ آ گئی ہے اور دو ٹیم بٹ گئی ہے 2 گروہ میں, ایسا کچھ ہے, گروپنگ نظر آتی ہے آپ کو
टीम में और इसने स्पिरिट को डैमेज किया? जो ये सिनेरियो क्रिएट हुआ था आफ्टर 50 ओवर वर्ल्ड कप, और फिर बाबर को जब एक तो पहले हमारा हटाने का तरीका कप्तान का हमेशा गलत होता है। हम बस जिसको कहते हैं ना, जैसे हो सकता है अभी भी इसी तरीके से हो कि जो बड़ी सर्जरी की बात की जा रही है वो भी यही हो कि 3-4 बंदों को कुर्बानी का बकरा बना दें। हाँ, वो कुर्बानी का बकरा बना के हम कहेंगे हमने बहुत सारी चेंजेस कर ली, लेकिन द प्रॉब्लम इज कि जब आप चेंजेस करते हैं तो उसका चेंजेस का कोई विजन होता है, कुछ सोच होती है उसके पीछे, वो चेंजेस करें। हम हर वर्ल्ड कप के बाद कप्तान चेंज करते हैं, हर वर्ल्ड कप के बाद सिलेक्शन कमेटी को तहलील कर देते हैं, लेकिन हमारा विजन फर्दर डाउन कुछ नहीं होता। तो आई फील कि जो भी डिसीजन करें, जो आपने कहा कि जी ये सारी टीम में ग्रुप बंदी आ गई, इसका खदशा था जब ये बाबर को दोबारा कप्तान बनाया। और दूसरी तरफ आप अमाद वसीम और मोहम्मद आमिर जो कल तक टीवी पर बैठकर बाबर आजम की कप्तानी को और उनके खेल पर तनकीद कर रहे थे, तो अब आप उनको पीएसएल की बुनियाद पर टीम का हिस्सा बना दें, तो ये चीजें टीम के स्पिरिट के लिए नुकसानदेह होती हैं। मतलब आपने तो बहुत लंबा जिसको कहते हैं ना एक इशू छेड़ दिया है, ये तो सिलेक्शन पे भी आ गया, लेकिन आई फील कि जिस तरह बाबर को हटाया था वो भी गलत था, फिर शाहीन को बना के फिर शाहीन को हटा के बाबर को बनाया, वो सबसे बड़ा जो था ना, मैंने कई इंटरव्यूज़ दिए उसमें यही मैंने बोला कि मुझे शक है और खदशा है, अल्लाह करे मैं गलत हूँ, लेकिन आप देख लें कि पाकिस्तान टीम में जो है वो दरारें पैदा होंगी ये सब प्लेयर्स डिवाइड होंगे और जो परफॉर्मेंस नज़र आ रही है, मैं गारंटी से तो कोई चीज़ नहीं कह सकती, लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस और जो बॉडी लैंग्वेज ग्राउंड में नज़र आती है उसमें ये फील होता है कि कहीं ना कहीं टीम ग्रुप बंदी का तो नहीं कहेंगे, लेकिन दरार जरूर टीम में पड़ी हुई है। सिलेक्शन कमेटी का भी रोल इसमें हम इसको वाइड नहीं कर सकते। वहाब रियाज या मोहम्मद यूसुफ, इन 7 लोगों की सिलेक्शन कमेटी है, तो ये सिलेक्शन कमेटी टीम की मौजूदा कारकर्दगी कितनी जिम्मेदार है? क्योंकि कहा जा रहा है कि वहाब रियाज अपनी पसंद या नापसंद पर खिलाड़ियों को टीम में सिलेक्ट कर रहे हैं, मेरिट का यहाँ पे कोई तस्वुर ही नहीं है। देखिए, सबसे पहले मैं इस चीज़ पे नहीं जाता कि क्या सिलेक्शन ठीक है गलत है, लेकिन मैं इस चीज़ पे ज़रूर बात करूंगा कि आपकी सिलेक्शन कमेटी का चेयरमैन ऑफ सिलेक्शन कमेटी कोई नहीं है। आपने किसको रिस्पॉन्सिबल आप ठहराएंगे अब, क्योंकि पहले तो चेयरमैन सिलेक्शन कमेटी से आप सवाल कर सकते थे, अब ये होता है 4 बंदे बैठे होते हैं सिलेक्शन के, 5 जो भी मेंबर हैं, डाटा वाले भी हैं और बहुत कुछ है, तो इनको सबको बिठा के आप बार बार माइक इधर उधर लेके जा रहे होते हैं। एक चेयरमैन ऑफ सिलेक्शन कमेटी आता है, टीम अनाउंस करता है, बाकी सिलेक्शन कमेटी। अच्छा, योर लास्ट रिमार्क्स के आप क्या प्रेडिक्ट करेंगे? पाकिस्तान ये 2 मैच जो जरूरी हैं, अगर अमेरिका हार जाता है और पाकिस्तान जीत जाता है, कुड दैट बी पॉसिबल? आपको क्या लगता है? पॉसिबल है, लेकिन इसमें कीपिंग इन माइंड द करंट 2 परफॉर्मेंसेस। नहीं, बिल्कुल पॉसिबल है, लेकिन मसला ये है कि खाली आपने ये नहीं देखना कि 4 मैचेस के रिजल्ट्स आपकी फेवर में है, बल्कि बारिश भी ना हो इन किसी मैच में, 4 मैच में बारिश भी नहीं हो, क्योंकि बारिश किसी के मैच में भी होगी पाकिस्तान। चलिए, वी होप सो, फिंगर्स क्रॉस। थैंक यू सो मच साबिक क्रिकेटर अजहर अली हमारे साथ। नाज़रीन, मुझे लेडी एक छोटी सी ब्रेक, देखते रहिए सुनो राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान की जानिब से हत्या के इज्जत बिल पर दस्तखत के बाद सहाफती तंजीमों ने मुतनाज़े कानून को इंसान दुश्मन करार देते हुए कानूनी चाराजोई का ऐलान किया है। सहाफती तंजीमों ने तमाम असेंबलियों, हुकूमती तकरीबात, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, वफाकी और सूबाई बजट के बाइकआउट का भी ऐलान किया है। सहाफती तंजीमों का मौक़िफ़ है कि बिल की मंजूरी से पहले स्टेक होल्डर्स को एतमाद में नहीं लिया गया। पंजाब हुकूमत अपने फैसले पर नजरसानी करते हुए मज़कूरा बिल फौरी तौर पर वापस ले। ज़मीनी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाले पंजाब के नए गवर्नर सरदार सलीम हैदर ने सहाफती तंजीमों के रहनुमाओं से मुलाकात और अपने टीवी इंटरव्यूज़ के दौरान इस बात की यकीन दहानी करवाई थी कि वो बिल पर दस्तखत से पहले तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत करेंगे। सहाफती बरादरी के तमाम शकूक व शुबहात दूर किए जाएंगे, लेकिन तमाम तर यकीन दहानियों के बावजूद गवर्नर पंजाब अचानक छुट्टी पर चले गए और उनकी जगह कायम मकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान ने मुतनाज़े बिल पर दस्तखत कर दिए। दिलचस्प बात यह है कि पंजाब असेंबली में बिल की मंजूरी के वक्त पीपल्स पार्टी के अरकान ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया था। पीपल्स पार्टी बज़ाहिर सहाफती तंजीमों के साथ इज़हार यकजहती कर रही है, मगर जिस तरीके से असेंबली में पीपल्स पार्टी के अरकान ने वोटिंग के अमल में हिस्सा नहीं लिया और गवर्नर पंजाबी बिल पर दस्तखत के वक्त छुट्टी पर चले गए, उस सारे अमल ने पीपल्स पार्टी के रोल को मशकूक बना दिया है। ताहम दुबई में मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब का कहना था कि पंजाब हत्या के इज्जत कानून में पीपल्स पार्टी का कोई हिस्सा नहीं है, लेकिन हत्या के इज्जत का कानून बनना ही था। हत्या के इज्जत बिल 18वीं तरमीम की वजह से पास हुआ। मैंने बहसियत गवर्नर बिल को रोकने के लिए कोशिशें की थी, मैंने बिल पर दस्तखत नहीं किए थे। 15 दिन बाद हत्या के इज्जत बिल खुद मंजूर हो जाना था, जबकि पीपल्स पार्टी के रहनुमा शर्जील इनाम मेमन का मौक़िफ़ है कि पीपल्स पार्टी सबसे ज्यादा मीडिया ट्रायल का निशाना बनी है।
پیپلز پارٹی حتی کہ عزت قانون کی منظوری کا حصہ نہیں بنی. پیپلز پارٹی کے گورنر نے بھی قانون کو منظور نہیں کیا. پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا موقف اپنی جگہ, مگر لگ یہ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے. ایک طرف پیپلز پارٹی میڈیا کو کنٹرول کرنے میں حکومت کی خاموش حمایت کر رہی ہے, تو دوسری جانب پیپلز پارٹی کے رہنما محض دکھاوے کے لیے آزادی اظہار کا علم بھی بلند کر رہے ہیں. ایک طرف جہاں میڈیا پر قدغن لگانے کے معاملے پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی یکسو دکھائی دے رہے ہیں, تو وہیں یہ سوال بھی اٹھ رہا ہے کہ میڈیا کی آزادی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کہاں کھڑی ہے؟ پی ٹی آئی آزادی اظہار کا تحفظ کیسے کرے گی؟ کیا یہ تمام قوانین پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا پر مقبولیت کو روکنے کے لیے لائے جائیں؟ سب پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ آج اسٹوڈیو میں موجود ہیں اپوزیشن لیڈر پنجاب ملک احمد خان بچر. سر, آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر, نگران گورنر پنجاب ملک احمد خان نے پنجاب اسمبلی سے منظور شدہ حتی کہ عزت قانون پر دستخط کر دیے ہیں. آپ اس معاملے میں گورنر ہاؤس کے رول کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے شریعہ, میں اس معاملے میں آپ کو ایک تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا. جب میں نے آپ کے پروگرام میں بھی آئی تھنک بات کی تھی اور میں نے پریس کانفرنس بھی میں نے کی, تو میں نے اس وقت یہ کہہ دیا تھا کہ پیپلز پارٹی وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہی ہے. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جس طرح خان صاحب نے کہا تھا, چیئرمین عمران خان نے, کہ یہ آپ یہ نہ سمجھیں یہ ایک ہی تصویر کے دو رخ ہیں, جب بھی کوئی بات ہوگی جو یہ اکٹھے ہو جائیں گے. تو آپ خود ان کا کنڈکٹ دیکھ لیں پیپلز پارٹی کا کہ میلا فائڈی کیا. تو میں تو کہوں گا کہ یہ ان کا کرمینل اوفینس میں وہ شامل ہوئے ہیں, چونکہ میں ڈیفیمیشن بل کو ایک کرمینل اوفینس سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کی سوچ پہ پہرا دیں. آپ آرٹیکل 19 کی جو ہے اس کی خلاف ورزی کریں, جس میں قانون شہادت نہ ہو, جس میں آپ کی جائیداد کو اٹیچمنٹ پہ رکھا جائے. تو وہ تو آپ سمجھیں کہ یہ ایک سول مارشل لا کو یہ کر رہے ہیں اس پہ پنجاب میں, یہ کہ ادھر کوئی بولے نہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ پیپلز پارٹی کے پاس کوئی ایکسکیوز ہے, وہ نون کی اس کشتی میں سوار ہے. اچھا, مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں اکٹھے ہیں. اسٹریٹجی فرق ہو سکتی ہے, لیکن اوور آل اس کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ ایک پیج پہ ہیں. لیکن یہ اسٹریٹجی کی بھی میں آپ کو بات کروں کہ اگر جس طرح دستخط کیے ہیں اسپیکر نے, تو اسٹریٹجی بھی ایک ہی ہے کہ وہ بندہ چلا گیا ہے گورنر, اور ایکٹنگ گورنر دستخط کر رہا ہے. جس طرح ادھر وفاق میں زرداری چلا گیا, اور چلو وہ تو پیپلز پارٹی کے ہی تھے, تو انہوں نے الیکشن ٹریبونل ایکٹ جو اس پہ اس نے دستخط کر دیے گیلانی صاحب نے. تو بات اصل یہ ہے کہ یہ ایک ہی رخ ہے دونوں کا. یعنی آپ دیکھیں نا, پیکا ایکٹ کے تحت 40,000 اکاؤنٹ بند ہوا ہے. جنگ کی رپورٹ دیکھ لیں آپ. تو وہ کیا ہے, سوشل میڈیا پر لوگوں کو انہوں نے بند تو کرنا شروع کر دیا, لوگوں کی سوچ کو ختم کرنا شروع کر دیا. جی, پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے نا, وہ کہتی ہے اگر سردار صاحب کی موجودگی میں یہ بل آتا تو پھر پیپلز پارٹی ذمہ دار ہوتی, وہ جواب دہ ہوتی کہ جی ہم نے بھی اس میں پورا کا برابر کے شریک ہے اور ہم نے اس کو سائن کیا ہے. یہ ان کی غیر موجودگی میں بل آیا اور یہ سائن ہو چکا ہے. نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. اب لوگ جو ہے نا, ایکسپلوئر لوگوں کا بڑھ چکا ہے. اس طرح آپ باتیں کر کے, اس طرح آپ آئیں بائیں شائیں کر کے لوگوں کو بالکل نہیں کر سکتے کہ لوگ آپ کی بات مان جائیں. وہ مانیں, سیدھی سی بات کریں کہ اس ڈیفیمیشن بل میں ہم دونوں ایک ہی وکٹ پہ تھے اور ہم نے کیا ہے, تو اس میں یہ کرنا, ادھر تو تھا تو ابسٹین کیوں کیا, ادھر بل کی مخالفت پنجاب اسمبلی میں کیوں نہیں کی انہوں نے, ادھر کرنی چاہیے تھی. ان کی پارلیمانی لیڈر تھے, ان کی باقاعدہ ادھر پارٹی ہے, پارلیمانی پارٹی ہے. تو میں نہیں اس بات کو سمجھتا کہ یہ بات کو ان کی ویلڈ ہے یا اس بات. دیکھیں, انہوں نے 2 پارٹیز تھیں, انہوں نے لیجیٹیمیٹ کیا ہے پیپلز پارٹی نے ان کے بل کو. اب دیکھیں, اب یہ بات ان کی کرنی, یہ بات ان کی کوئی اپیل نہیں کرتی. لیکن دیکھیں نا, آپ پر بھی تو یہ الزام لگ رہا ہے, یہ اعتراض اٹھایا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی اور اسپیشلی اپنا سوشل میڈیا جو ان کا پلیٹ فارم ہے, وہاں پہ وہ لوگوں کو بغاوت پر اکسا رہی ہے, وہ اشتعال انگیزی پھیلانے کے لیے استعمال کر رہی ہے, ریاست کو چیلنج کر رہے ہیں. اب دیکھیں عمران خان صاحب کی جو ٹویٹس ہے آج کل, وہ کتنا بڑا موضوع بنا ہوا ہے, ایف آئی اے بھی اس چیز کو پرسو کر رہی ہے. سو آپ لوگ بھی تو اس کو ذمہ دارانہ طریقے سے استعمال کریں. دیکھیں جی, ریاست ایف آئی اے سے, اور میں یہ سب پہلے کلیئر کر دوں کہ ایف آئی اے سے بھی میں پوچھتا ہوں ریاست کیا ہے. آرٹیکل 7 کے تحت ریاست پارلیمان اور عوام ہے, ریاست ادارے نہیں ہے. پہلی بات حکومت ہے, حکومت کے خلاف ہم بولیں گے, پہلے بھی بولتے رہے پھر بھی بولیں گے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ سوشل میڈیا پہ کیا صرف پاکستان تحریک انصاف ہے؟
डेफिनेटली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया पे 80-90% हम हैं, और ये पता है कि हमें टारगेट किया गया है, लेकिन क्या उसमें किसी की हद तक इज्जत या किसी की इज्जत उछाली गई है? देखिए, एक प्रॉपर फोरम चल रहा है, आपके पास पीका एक्ट है, आपके पास एक 2002 का आपके पास एक्ट आ रहा है, तो आपके पास ऑलरेडी हैं। ये इतनी क्या खीर आ गई, और जो जुल्म इन्होंने किया है कि इन्होंने जो हमारे मुसल्लह अफवाज के इदारे, उनके सरबराहों को ये इसमें लेके आ गए। यानी आप क्यों आप घसीट रहे हैं हर किसी को? भाई आप ये देखें ना, पीका एक्ट के तो ये हालात है कि 44,000 से ज्यादा सोशल मीडिया अकाउंट्स को ब्लॉक किया गया है। लुक एट द इंटेंसिटी। हाँ जी, ये इसमें फेसबुक, यूट्यूब एंड एक्स दोनों तीनों है। और उसमें आप खुद देख लें कि उस 44,000 में अगर आप करेंगे ना जी, उसमें ज्यादा सर्च करेंगे तो उसमें 44,000 में से 40,000 तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के होंगे। सर अगर आप टारगेट हो रहे हैं तो आप लोगों ने भी तो किसी को टारगेट किया हुआ है ना। आप ना शहबाज शरीफ को टारगेट कर रहे हैं, आप सिक्योरिटी ऑफिसर्स को टारगेट कर रहे हैं, आप लोगों ने भी तो टारगेट किया हुआ है ना। पॉलिटिकल गवर्नमेंट को करे कोई एतराज नहीं है, लेकिन इदारों को अगर टारगेट किया जाए तो फिर तो सवाल उठेगा। लेकिन जी हमने इदारों को बिल्कुल टारगेट नहीं किया होगा। हमारा इदारों के साथ कोई लड़ाई नहीं है। चंद ज़हन है जो आपको भी पता है, नवाज शरीफ या शहबाज शरीफ या मरियम नवाज, ये फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, इनको हम मानते नहीं। इन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया, खान साहब पे नाजायज़ मुकदमात बनाए। हमारे आज रात भी हमारे ऊपर, हमारे एक हाफिजाबाद में हमारे MPA पे FIR हुई है। देखिए, इदारों के साथ हमारी क्या लड़ाई, हम कह क्या रहे हैं? हम ये कह रहे हैं, लेकिन आप ये जो बातें कर रहे हैं, आप 1971 को लेकर आगे हैं, शेख मुजीबुर रहमान की बातें हो रही हैं, फिर अदारों को मतलब उन स्टेक होल्डर्स की तस्वीरें दिखाई जा रही हैं, सिक्योरिटी ऑफिसर्स की लीडरशिप को दिखाया जा रहा है। इज़न्ट इट अ बगावत टू? ये भी तो एक अच्छा मुझे एक बात बताएं कि हमीदुर रहमान कमीशन उस वक्त इमरान खान था जब हमीदुर रहमान कमीशन, जब ये कमीशन बना, और फिर देखें इस कमीशन के 4000 सफ़े पे असल जो इसकी है जो रिसर्च है वो 4000 सफ़े पे है। 350 सफ़ा तो नेक्स्टर है जो अभी तक लोगों को पता है, वो तो अभी तक क्लासिफाइड है। 4000 सफ़ा। मुझे ये बताएं कि जब ये एक रिपोर्ट है उसको शाया करने में क्या क्या क्वेश्चन ये पड़ता है ना, जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे तो वो जब नवाज शरीफ शेख मुजीबुर रहमान की तारीफें करते थे तो इमरान खान साहब तनकीद करते थे। तो आज यही पर्सनालिटी उनके लिए हीरो बन गई है और उसको हम मुजीबुर रहमान को हीरो नहीं बना रहे। हम ये कह रहे हैं कि हमीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट को शाया किया जाए। बाकी एक ट्वीट है और एक वीडियो है, आप ट्वीट और वीडियो को इतना लेके बैठ गए, उसमें क्या चीज़ गलत है जी? वो हमने वीडियो बनाई है, उसमें मुझे बताएं कि किसने वो वीडियो बनाई है। हमारे सोशल मीडिया पे लगी, हमारा सोशल मीडिया काम कर रहे हैं, एक्टिव है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पे ही रिलाय कर रही है। मुझे ये बताएं 8 फरवरी को हमारा कौन सा बंदा बाहर था? सोशल मीडिया की वजह से हम इलेक्शन जीते हैं। सोशल मीडिया ने, हमें तो किसी को प्याली दे दी गई, किसी को प्रेशर कुकर दे दिया गया, किसी को दरवाजा दे दिया गया, हमारे तो निशान भी किसी को पता नहीं होते। सोशल मीडिया की वजह से PTI है जो हमारा सोशल मीडिया है। मैं कैटेगोरिकली ये बात कर रहा हूँ। दूसरी बात ये है कि आप ये देखें कि उस ट्वीट के अंदर है क्या, उसमें कौन सी ऐसी गलत बात है। यही कहा गया है कि उस वक्त भी यही हालात थे कि एक अक्सरियती पार्टी को हुकूमत नहीं दी गई, आज भी वही हालात हैं कि हमारे से हमारी हुकूमत छीन ली गई। और उसमें एक वीडियो साथ लगा दी गई जो 1971 के राउंड अबाउट बनी हुई थी। सही। उसमें मुझे बताएं कौन सी नई बात हुई है? ठीक है। अच्छा सर, लास्ट क्वेश्चन अगेन फॉर द क्लैरिटी कि बिल मंजूर हो गया, गवर्नर हाउस गया, वहाँ भी दस्तखत हो गए, अब आपका अगला लाहे अमल क्या है? क्या लाइन ऑफ एक्शन है? आप सहाफती तंजीमों के साथ किस हद तक खड़े होंगे, किस हद तक जाएंगे? मैं आपको बताता हूँ जी। देखिए जी, सहाफती तंजीमें जहाँ एहतजाज करेंगी हमें बुलाएंगे, हम हाजिर हैं। हम असेंबली में दोबारा एहतजाज करेंगे। ठीक है। कोर्ट में जा रहे हैं, इंडिविजुअली भी जा रहे हैं, हमारी पार्टी लीड वो करेंगे या आप करेंगे? नहीं, हम अपने तौर पे लीड कर रहे हैं, हम करेंगे। ठीक। देखिए, अब अगर सहाफती हमारी तंजीमें, आप अलहदा पिटीशन फाइल करेंगे? हम तो अलहदा कर रहे हैं, हम कर रहे हैं। ठीक है, बतौर पार्टी आप पिटीशन फाइल बतौर पार्टी हम कर रहे हैं। उसमें ये होता है ना जी कि जब ये सब पिटीशन हो जाती हैं तो फिर इकट्ठी हो जाती है, ठीक, फिर सुना इनको एक ही दफा जाता है, ठीक, तो हम पिटीशन अपनी अलहदा करेंगे और उनके साथ खड़े हैं, हम तमाम तर तंजीमों के साथ खड़े हैं
اور جہاں جہاں تنظیمیں ہمیں بلائیں گی ہم علیحدہ بھی احتجاج کریں گے اور ان کے ساتھ بھی کریں گے. ٹھیک یہ ہمارا پارٹی کا فیصلہ ہے. بالکل صحیح. بہت شکریہ اپوزیشن لیڈر پنجاب ملک احمد خان بچر ہمارے ساتھ موجود تھے. متنازع حد تک عزت بل پر ہم بات کر رہے تھے. ناظرین مجھے لینی ایک چھوٹی سی بریک. دیکھتے رہیے سنو راؤنڈ اپ. سنو راؤنڈ اپ میں آپ کو خوش آمدید. ناظرین گزشتہ روز نریندر مودی نے تیسری مدت کے لیے وزارت عظمیٰ کے عہدے کا حلف اٹھا لیا. حلف برداری کی تقریب میں بنگلہ دیش، سری لنکا اور مالدیپ سمیت 7 علاقائی ممالک کے سربراہان اور ہزاروں افراد نے شرکت کی. نریندر مودی کے 72 رکنی نئی کابینہ میں 30 وزراء اور 41 وزرائے مملکت شامل ہیں. اہم بات یہ ہے کہ کابینہ میں 5 اقلیتی اراکین شامل ہیں مگر کسی مسلمان رکن کو شامل نہیں کیا گیا. دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان، روس، چین، امریکہ، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب سمیت متعدد ممالک نے تقریب حلف برداری میں شرکت نہیں کی. تاہم وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے ایکس پر نریندر مودی کو تیسری مرتبہ حلف اٹھانے پر مبارکباد دی گئی. زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ الیکشن 2024 کے دوران نریندر مودی کی جانب سے 400 پار کا نعرہ لگایا گیا تھا مگر بھارتی ووٹرز کے ہاتھوں یہ نعرہ پٹ گیا. انتخابی نتائج کے مطابق بی جے پی نے لوک سبھا کی 543 نشستوں میں سے 240 نشستیں حاصل کی جبکہ مجموعی طور پر بی جے پی کی زیر قیادت این ڈی اے اتحاد نے 293 نشستیں حاصل کی جبکہ اپوزیشن اتحاد انڈیا نے 240 نشستیں حاصل کی. سوال یہ ہے کہ نریندر مودی کے تیسری مرتبہ وزیر اعظم بننے سے بھارت کی اندرونی اور بیرونی سیاست پر کیا اثرات مرتب ہوں گے؟ مودی کی مقبولیت میں کمی کی وجوہات کیا ہے؟ سوال تو یہ بھی اہم ہے کہ نریندر مودی کے دوبارہ اقتدار میں آنے سے پاک بھارت تعلقات میں کیا آئے گی؟ ان تمام موضوعات پر ہم تفصیل سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے سینئر اینالسٹ امتیاز عالم صاحب. سر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. سر نریندر مودی کا 400 پار کا دعویٰ تو حقیقت نہیں بن سکا مگر وہ بھارت کے تیسری مرتبہ وزیر اعظم ضرور بن گئے ہیں. آپ مودی کے تیسری مرتبہ وزیر اعظم بننے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ میرا خیال یہ کہ اس بار وہ اپنے بل پہ وزیر اعظم نہیں بنے ہیں کیونکہ ان کی پارٹی جو تھی بی جے پی اسے پچھلے الیکشن میں یعنی اس پچھلے الیکشن سے پچھلے الیکشن میں 2019 میں 303 نشستیں ملی تھی جی جبکہ اکثریت کی 272 درکار تھی. تو لہذا انہیں اتحادیوں کی کوئی زیادہ ضرورت نہیں تھی. وہ ان کے ساتھ شامل باجہ ضرور تھے لیکن اس بار یہ ہے کہ ان کی اکثریت نہیں ہے اور انہیں دیگر جماعتوں سے اتحاد کرنا پڑا ہے جسے اب این ڈی اے کہتے ہیں. تو لہذا کہا تو یہی جا رہا ہے کہ یہ مودی سرکار ہوگی لیکن اس میں کافی جو توازن ہے وہ ان کے پاس نہیں ہے. جو لہذا چھوٹی پارٹیاں بھی اپنا روب جما پائیں گی. خاص طور پہ جو آندھرا پردیش کے چندر بابو نائیڈو کی ٹی ڈی پی ہے تیلگو دیشم پارٹی اور خود بہار میں جو ان کے کولیشن پارٹنر ہیں صوبائی سطح پہ نتیش کمار جن کی پارٹی ہے راشٹریہ دل یونائٹڈ ان کی نشستیں ملا کر 28 بنتی ہیں. اگر وہ دباؤ ڈالیں گے مل کر بھی یا علیحدہ علیحدہ تو کافی وزن پڑے گا بی جے پی کی حکومت پہ. سر 2019 میں بی جے پی نے 303 نشستیں حاصل کی تھی, 2014 میں 282 نشستیں حاصل کی تھی اور اب 240 نشستیں حاصل کی ہیں. کیا اس مرتبہ مودی ایک کمزور وزیر اعظم ہوں گے؟ آپ کے خیال میں کیا ریزن ہے اس کمی کی؟ جتنا مودی انڈیا کی جو شائننگ انڈیا کی جو پروجیکشن کر رہے تھے ویسے انڈیا شائننگ نہیں نظر آیا لوگوں کو. 80 کروڑ لوگ سرکاری راشن پہ پلتے ہیں وہ کہ وہ بہت تھوڑا ہوتا ہے. مطلب 80 کروڑ غربت کے لکیر کے قریب ہیں اوپر نیچے. اسی طرح کروڑوں لوگ نوجوانوں کو روزگار چاہیے ہے اور بڑی اپنے مختلف جو محروم علاقے ہیں ان کی بڑی ڈیمانڈز ہیں. اور یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہندوستان میں وفاق ویسا نہیں ہے جیسے پاکستان کا فیڈرل اسٹرکچر ہے. وہاں پہ اب یہ مطالبہ کریں گی پی ڈی پی آندھرا پردیش کی اور خود بہار کے چیف منسٹر نتیش یہ دعویٰ کر رہے ہیں, یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہیں اسپیشل اسٹیٹس دیا جائے. یعنی ان کی اسٹیٹ سے جو اگر اسپیشل اسٹیٹس دیا جائے گا تو 90% ریونیو جو ان کی اسٹیٹ سے جمع ہوں گے وہ ان کے پاس رہ جائیں گے. اس پر باقی اب ریاستیں چلائیں گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر یہ جو بھاجپا کا جو ایجنڈا ہے ہندوتوا کا اسے بڑی ٹھیس پہنچی ہے. میرے خیال میں ہندوتوا کی ویو جو ہے لہر جو ہے وہ
وہ اپنی اونچائی پہ پہنچ کے نیچے چلی گئی ہے. اس سے زیادہ وہ اوپر شاید جا نہیں سکتی تھی, کیونکہ ہندوستان کا جتنا معاشرہ ہے ملٹی ایتھنک, ملٹی ریلیجس اور ملٹی کلاس اور ملٹی کاسٹ, اب وہ اس میں بہت کثرت ہے, یعنی ڈائیورسٹی ہے. تو لہذا وہ ان کا گراف نیچے گرا ہے. اور یہ جو پارٹیاں ہیں دونوں, جیسے بہار میں بھی مسلمانوں کے لیے ریزرویشن ہے, اور آندھرا پردیش میں یہ ٹی ڈی پی جو ہے, تیلگو دیشم پارٹی, یہ مسلمان دوست سمجھی جاتی ہے, اور ان کا پورا چیپٹر ہے ان کے منشور میں, اور 4% وہاں ریزرویشن ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب راہل گاندھی نے کیمپین میں کہا کہ ہم دوبارہ سے ہم سینسس کرائیں گے, ایسی مردم شماری کرائیں گے جس میں جاتی واد کے حساب سے, طبقاتی حساب سے تعین ہو سکے کس کے پاس کتنی دولت ہے, تاکہ یہ جو دولت کی تقسیم غیر منصفانہ ہوئی ہے اس پر ہم قابو پا سکیں اور امیروں سے لے کے غریبوں کو دے سکیں. اس پر مودی نے بڑا سخت رد عمل دیا تھا کہ عورتوں کا منگل سوتر جو ہے, بڑا جو مقدس ہار جسے کہتے ہیں, وہ چھین لیا جائے گا, ان کی بھینس چھین لی جائے گی, 2 کمروں میں سے 1 کمرہ چھین لیا جائے گا. حالانکہ وہ بنیادی طور پر راہل گاندھی اڈانی مودی اتحاد, یعنی جو کارپوریٹ سیکٹر ہے, گجراتی کارپوریٹ سیکٹر, اور مودی کا جو اتحاد ہے اور میڈیا کا جو اتحاد ہے, اس پہ اٹیک کر رہے تھے. تو لہذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تقسیم بھی آئی ہے معاشرتی, اس نے بھی ایک سر راہل گاندھی نے اور بہت ساری باتیں کی تھی. انہوں نے ساتھ میں یہ بھی کہا, انہوں نے جب یہ پریس کانفرنس کی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں تو لیول پلینگ فیلڈ ہی نہیں ملی, ہم نے تو یہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہم نے یہ الیکشن لڑا ہے, کیونکہ یہ ایک الیکشن میڈیا, جوڈیشری اور بیوروکریسی کے خلاف تھا. میں نے بڑا فالو کیا ہے انڈین الیکشن کو, بہت تقریر سنی ہے. ان کا اعتراض یہ تھا کہ مودی نے یا آر ایس ایس اور بی جے پی نے مختلف ریاستی اداروں بشمول عدلیہ میں اپنے لوگ جی ان کو مینیج کیا ہوا تھا اس اور یہ کہ وہ استعمال کر رہے ہیں ای ڈی کو اور فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کو, استعمال کر رہے ہیں مخالفین کے خلاف. لوگوں کو گرفتار کیا گیا, انہیں تنگ کیا گیا, پریشرائز کیا گیا. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ دلی ریاست کے جو عام آدمی پارٹی کے تھے, ان کو کیجریوال کو انہوں نے جیل میں ڈالا. تو لہذا وہ انہوں نے کہا کہ جی ایون پلینگ فیلڈ نہیں ہے, کیونکہ سارا میڈیا بھی گودی میڈیا کہلایا. سارا میڈیا کو کارپوریٹ سیکٹر نے خرید لیا اور وہ یک طرفہ طور پہ کیمپین کر رہا. اس میں سب سے بڑی جو کیجویلٹی ہوئی ہے بھاجپا کے ساتھ ساتھ, ہندوتوا کے ساتھ ساتھ, وہ انڈیا کے مین سٹریم میڈیا کی. لہذا کیا ہوا ہے کہ پیرل میڈیا یعنی سوشل میڈیا بہت پاپولر ہے, اور وہ جو صحافی نکال دیے گئے مین سٹریم میڈیا سے اپنے ناخیالات کی وجہ سے, وہ بڑے پاپولر ہو گئے ہیں. جی بالکل. اور آپ دیکھیں جس طرح کے ایگزٹ پول ہوئے تھے, وہ سارے کے سارے 400 سارے کے سارے غلط ثابت ہوئے. اچھا سر, یہ پاک بھارت تعلقات میں کوئی تبدیلی دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے میں تو یہ دیکھتا ہوں کہ جو ہندوستان میں 10 سال کی اس مودی حکومت سے پہلے کو 25 سال حکومتیں رہیں جو کہ کولیشن گورنمنٹس تھی, یعنی مخلوط حکومتیں. ان کے وزرائے اعظم نے پاکستان کے ساتھ تعلقات کی بڑی کوششیں کی. آپ بھلے گجرال صاحب کو لے لیں, آپ بھلے واجپئی جی کو لے لیں, اسی طرح جو وہ کرناٹک سے تھے جو وزیر اعظم بنے انہیں لے لیں, تو ان سب نے پاکستان کے ساتھ معاملات کو سنوارنے کی کوشش کی. اب جو کمزور مودی ہیں, میرا خیال ہے کہ اس میں جو نتیش ہیں بہار کے, ان کے کولیشن پارٹنر, اور خود یہ جو آندھرا پردیش کے جو چیف منسٹر ہیں چندر بابو نائیڈو, یہ پاکستان کے ساتھ کنفلکٹ میں انٹرسٹڈ نہیں ہیں. نہ ہی یہ یونیفائڈ سول کوڈ کی حمایت کریں گے, نہ یہ نیشنل رجسٹر کی حمایت کریں گے, اور انہوں نے اس کی مخالفت بھی کی تھی. یہ بھی بتا دوں آپ کو کہ آخری بار جب واجپئی جی کے خلاف عدم اعتماد ہوا تھا تو اس میں چندر بابو نائیڈو پیش تھے, جو اس وقت اتحادی ہیں مودی کے. لیکن مودی کا سٹائل ڈفرنٹ ہے, ایک سمراٹ کا, ایک اتھارٹیرین فگر کا. تو وہ
बल्कि ये है कि वो तो अपनी काबीना को भी खातिर में नहीं लाते रहे हैं और पीएमओ भारत की हुकूमत चलाता रहा है। लेकिन अब मुश्किल होगा, उन्हें काबीना को साथ लेके चलना पड़ेगा, खासतौर पे इत्तेहादियों को साथ लेके चलना। ठीक है, जैसे अगर मोदी ने उन्होंने वही किया, तरीका स्टाइल उनका वही पुराना रहा, तो ये कोलिशन टूट सकती है। ठीक सर, मोदी ने कांग्रेस को इंतखाबी मुहिम के दौरान प्रो पाकिस्तान बनाकर पेश किया। क्या पाकिस्तान से ताल्लुकात के हवाले से कांग्रेस बीजेपी से बेहतर है? देखिए, ये जो वो कहते थे, वो कह रहे हैं, वो इस पस मंजर में कह रहे थे कि कांग्रेस ने और मुस्लिम लीग ने पार्टीशन प्लान पर को माना था, यानी हिंदुस्तान की तकसीम मानी थी। और ये जो आरएसएस है, जो बीजेपी की सरपरस्त जमात है, इसने तकसीम को नहीं माना था और ये नेहरू को और कांग्रेस की लीडरशिप पे तनकीद करते थे। तो सर आप क्या देख रहे हैं, मोदी के तीसरी बार वजीर आजम बनने के बाद पाक भारत ताल्लुकात का मुस्तकबिल क्या होगा? डिप्लोमेटिक ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करना चाहिए और फिर ये कि जो ट्रेड का माहिदा हुआ था मनमोहन सिंह के दरमियान और आसिफ जरदारी साहब की हुकूमत के दौरान, उसे बहाल करना चाहिए, एक्टिवेट करना चाहिए। आप देखें, अफवाज की सतह पे जो वायदा हुआ था जंगबंदी का एलओसी पे, वो बरकरार है और ये मैं समझता हूँ दोनों तरफ की अफवाज को शाबाश देनी चाहिए, मुबारकबाद देनी चाहिए कि उन्होंने ये जंगबंदी रखकर एलओसी के दोनों जानिब जो लोग आम शहरी बेचारे मुश्किल और मुसीबत में थे, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दिया है, तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान को भी इस वक्त इकोनॉमिक सिक्योरिटी की जरूरत है और हिंदुस्तान ने अगर अपना पर कैपिटा इनकम बढ़ानी है, गरीबी खत्म करनी है। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे सीनियर एनालिस्ट इम्तियाज आलम साहब, बात कर रहे थे पाक भारत के ताल्लुकात पर। नाज़रीन, आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफ़िज़।